بسم الله الرحمن الرحيم. السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ. نماز جمعہ میں پہلے آئیے، زیادہ اجر و ثواب پائیے. حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جو شخص جمعہ کے دن سب سے پہلے مسجد جائے تو اس کو اونٹ کی قربانی کے برابر اجر ملے گا، جو اس کے بعد جائے تو اس کو گائے کی قربانی کے برابر اجر ملے گا، جو اس کے بعد جائے تو اس کو دمبا کی قربانی کے برابر اجر ملے گا، جو اس کے بعد جائے تو اس کو اللہ کی راہ میں مرغی ذبح کرنے کے برابر اجر ملے گا، اور جو اس کے بعد جائے تو اس کو انڈا صدقہ کرنے کے برابر ثواب ملے گا. آخرت کے بیٹے بنے، دنیا کے نہیں. حضرت علی رضی اللہ عنہ نے ارشاد فرمایا، دنیا پیٹ پھیر کر بھاگ رہی ہے اور آخرت سامنے آ رہی ہے، اور ان میں سے ہر ایک کے بیٹے ہیں، لہذا تم آخرت کے بیٹے بنو، دنیا کے بیٹے نہ بنو. آج عمل کا دن ہے، کوئی حساب کتاب نہیں، اور کل روز قیامت حساب کا دن ہوگا، عمل کا نہیں. یہ چینل ہم سب کے اپنے زندگی میں دل کو چھو لینے والی باتوں سے نکھار پیدا کرنے اور اپنے اخلاق کو چار چاند لگانے کے لیے بنایا گیا ہے. امید ہے آپ سب اس سے فائدہ اٹھائیں اور اپنے ساتھیوں کو چینل سبسکرائب ضرور کرائیں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.